بے شک حسین پہ رونا میرے نبی کی سنت. ہر شے کو بدعت بدعت نہ بناؤ. آپ تو ان کی شہادت سے پہلے رو رہے ہیں. وہ آنکھ ہی کیا جو آل رسول کے مصائب پہ نہ روئے؟ وہ کیا آنکھ ہے؟ وہ کیا ایمان ہے؟ وہ کیا انسان ہے؟ ہاں، ام سلمہ صاحب نے فرمایا، ام سلمہ آج ایک فرشتہ ملنے آ رہا ہے، بہت خاص، کسی کو اندر نہیں آنے دینا. بس تو ام سلمہ پہرے پہ کھڑی ہو، تھوڑی دیر کے بعد اندر سے میرے نبی کے زور زور سے رونے کی آواز آئی. ام سلمہ رہ نہ سکی، بھاگ کے اندر گئیں تو آپ نے کیا دیکھا؟ آپ نے حسین کو یوں سینے سے چمٹایا ہوا، بلک بلک سسک سسک کر رو رہے، رب کے آنسو آپ کے رخسار اور داڑھی پر اتر کر رہے. ام سلمہ نے کہا، میرے ماں باپ قربان یا رسول اللہ، کیا ہوا؟ آپ ایسے تڑپ کے کیوں رو رہے ہیں؟ آپ نے روتی آواز میں کہا، بہتے آنسوؤں کے ساتھ، کپ کپاتے بدن کے ساتھ.